حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونسلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. معزز ناظرين اكرام، عزيز طلبة، من حج العربیہ حصے دوم کا آغاز ہم نے کیا ہے اور دوسرا سبق ہمارا اس کا چل رہا ہے، اور اس درس میں ہم جمع مکسر کے بارے میں سیکھ رہے ہیں. گزشتہ درس میں تھوڑے سے جملے باقی رہ گئے تھے، چند اسماء اس کا حل کرتے ہیں. کہ سوال یہ تھا کہ مناسب جو اسماء ہے، اسماء جو ہے اس نون جو ہے اس کے لیے اس میں اشارہ کو یوز کرنا تھا، تو ہم نے گزشتہ درس میں اس کا آغاز کیا تھا. آئیے آج اس کی مکمل کرتے ہیں. شغلن کی جمع آتی ہے اشغال، اشغال کہتے ہیں کام کو، تو اس کو جملہ بنائیں گے ہم. ہذہ الاشغال، صعبتن، یہ کام مشکل ہے. اولادن، لڑکے. ہاؤلاء، اولاد. صغار، کراسۃ کہتے ہیں کاپی کو. تلکل کراسۃ جدیدۃ. ترجمۃ، ہذہ ترجمۃ سہلۃ. كتب، هذه الكتب مفيدة. رمان کہتے ہیں انار کو، هذا الرمان حلو. برتقال، سندرا، هذا البرتقال حامد. هذه الأشغال صعبة، أولاد هؤلاء الأولاد صغار، تلك الكراسة جديدة، هذه الترجمة سهلة، هذه الكتب مفيدة، هذا الرمان حلو، هذا البرتقال حامد. آخری حصہ ہے، ترجمہ کرنا ہے، اردو سے عربی کے جملے ہیں، آئیے اس کو حل کرتے ہیں. ترجموا باللغة العربية. درخت اونچے لمبے ہیں، اس کو جملہ بنائیں گے. درخت کہتے ہیں شجر کو، شجر کی جمع ہے اشجار. الاشجار مرتفعات،
الاشجار مرتفعه، یا پھر اس کو طویلۃ بھی بول سکتے ہیں، الاشجار طویلۃ، پھل زیادہ ہے. سمر کی جمع اسمار، الاسمار کثیرۃ، پھول کم ہے. زہرن کی جمع ازہار، الازہار قلیلۃ، کتابیں مفید ہیں. الکتب مفیدۃ، وہ کتابیں نئی ہیں. تلک الکتب نئی ہیں، جدیدۃ. الفاظ آسان ہیں، الالفاظ سہلۃ، درخت اونچے لمبے. الاشجار مرتفعات، پھل زیادہ ہیں. الاسمار کثیرت، پھول کم ہیں. الازہار خلیلت، کتابیں مفید ہیں. الکتب مفیدت، وہ کتابیں نہیں ہیں. تلک الکتب جدیدت، الفاظ آسان ہیں. الالفاظ سہلت. مشکل نہیں. یہ چیزیں خوبصورت ہیں، بری نہیں. وہ کھیل رہے ہیں. یہ لڑکے چھوٹے ہیں. وہ لڑکے بڑے ہیں. یہ کام آسان ہے. مشکل نہیں. لا صعبۃ، یہ چیزیں خوبصورت ہیں. ہذہ الاشیاء، شیء کی جمع اشیاء. جمیلۃ، بری نہیں. لا خبیحۃ، وہ کھیل نہیں ہے. تلک الالعاب، لعیب کی جمع العاب. جدیدۃ، یہ لڑکے چھوٹے ہیں. ہؤلاء الاولاد صغار، وہ لڑکے بڑے ہیں. اولئک اولاد کبار، یہ کام آسان ہے. ھذا الشغل سہل، مشکل نہیں. لا صعبۃ، یہ چیزیں خوبصورت ہیں، بری نہیں. ھذہ الاشیاء جمیلۃ لا قبیحۃ، وہ کھیل رہے ہیں. تلک الالعاب جدیدۃ، یہ لڑکے چھوٹے ہیں. ھؤلاء الاولاد صغار، وہ لڑکے بڑے ہیں. اولئک الاولاد کبار، یہ کام آسان ہے. ھذا الشغل سہل، یہ تمام میں اس میں اشارہ مشار الیہ مل کر مبتدا ہے، اور خبر مؤنث لے واحد مؤنث لے کر آئے، اس وجہ سے کہ یہ اس میں اشارہ مشاعر کے مبتدا اور مبتدا جمع مکسر ہونے کی وجہ سے خبر کو واحد مؤنث لایا جا رہا ہے.
وہ کام مشکل نہیں ہے، یہ لڑکی خوبصورت ہے، وہ میز بہت قیمتی ہے، یہ کتابیں سستی ہیں، باپ بڑا ہے چھوٹا نہیں، انگور میٹھے ہیں کھٹے نہیں، یہ قاعدہ آسان ہے مشکل نہیں، وہ کام مشکل نہیں ہے، دل کا شغل مشکل نہیں ہے، وہ کام مشکل نہیں ہے، لیسا بصعبی، لیسا بصعبی، یہ لڑکی خوبصورت ہے، ہذه البنت جمیلۃ، وہ میز بہت قیمتی ہے، تلک الطاولۃ سمینۃ جدا، یہ کتابیں سستی ہیں، ہؤلاء الکتب سستی رخیصۃ، باغ بڑا ہے، الحدیقۃ کبیرۃ چھوٹا نہیں، لا صغیرۃ انگور میٹھے ہیں، الاعناب حلوۃ لا حامدۃ، یہ قاعدہ آسان ہے، هذه القاعدة سهلة لا صعبة، وہ کام مشکل نہیں ہے، تلک الشغل ليس بصعب، یہ لڑکی خوبصورت ہے، هذه البنت جميلة، وہ میز بہت قیمتی ہے، تلک الطاولة ثمينة جدا، یہ کتابیں سستی ہیں، هؤلاء الکتب رخیصۃ، باغ بڑا ہے چھوٹا نہیں، الحدیقۃ کبیرۃ لا صغیرۃ انگور میٹھے ہیں، الاعناب حلوۃ لا حامدۃ، یہ قاعدہ آسان ہے، هذه القاعدۃ سهلۃ لا صعبۃ، یہاں پر ہمارا دوسرا ایکسرسائز کمپلیٹ ہوا، مزید تیسرے طرف میں مزید ہم سیکھیں گے، وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلق سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.